جو بیٹھے ہیں نا, اللہ ان کو کسی غیر کا محتاج نہ کرے دستگیر کے صدقے. دونوں ہاتھ اٹھا لو, ذرا اٹھاؤ اور بولو ہاں. او یا غوث المدد, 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 یا غوث المدد. بابا یو کے دیکھا, یورپ دیکھا, افریقہ دیکھا, مڈل ایسٹ دیکھا, فار ایسٹ دیکھا, پر زمانے میں اگر دیکھی, بولا زمانے کی باتیں کر تو دیکھا کیا ہے؟ میں نے کہا سرکار کی نعت نے تین بر اعظم دکھائے. ہم تو ایفل ٹاور کے نیچے, ڈاکٹر صاحب یاد ہے ایفل ٹاور کے نیچے کھڑے تھے, وہاں بھی پڑا. اس زمانے میں اگر دیکھی تو شان قادری دیکھی, نبوت کے گلستان میں ولایت کی کلی دیکھی, اور حقیقت کھل گئی جب سرزمین بغداد کی دیکھی, تجلی کی تجلی روشنی کی روشنی دیکھی. او دیارے غوث کیا دیکھا, مدینے کی گلی دیکھا, دیارے غوث کیا دیکھا, مدینے کی گلی دیکھی, دیارے غوث کیا دیکھا, مدینے کی گلی دیکھی. بولو نا یا غوث المدد, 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 یا غوث المدد. او شاہ بغداد, او میرے یارویں والے آ پیراں, ڈبیاں بیڑیاں تارنا ہے صدقہ نبی دی آل دا, سن لے میری فریاد. او شہ بغداد نے جس پر کرم کی ایک نظر ڈالی, اور پناہ ہر کام اس کا ہو گئی سب دور بدغالی. او میرے غوث الورا کی شان, کیا شان ہے عالی, سوالی آپ کے در سے کبھی لوٹا نہیں خالی. تو شیخ نشاہوں سے بھی بڑھ کر سخاوت آپ کی دیکھی, شیخ نشاہوں سے بھی بڑھ کر سخاوت آپ کی دیکھی. بولو نا کیا غوث المدد, یا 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 غوث. بولا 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 بولا, سبحان اللہ. فرماتے بڑے چوڑے چل رہے ہو, میں نے کہا وجہ ہے؟ بولا کیا؟ میں نے کہا ہماری علاج کس کے ہاتھ ہے؟ بغداد والے کے. اور مصیبت ٹال دینا کام کس کا؟ غوث اعظم کا. جناب غوث دولہا اور براتی اولیاء ہوں گے, مزہ دکھلائے گا محشر میں سہرا غوث اعظم کا. تو جمیل قادری سو جان سے قربان مرشد پر, جان سے قربان مرشد پر. یہ بنایا جس نے مجھ جیسے ہو بندہ غوث اعظم کا. بولو کیا غوث المدد, یا غوث المدد, یا غوث المدد, یا غوث المدد.